बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप डिबेट एट 8। नाज़रीन, खत्ते में अहम तरीन तब्दीलियाँ रूनुमा हो रही हैं और अमरीका अब बगराम एयर बेस वापस चाहता है। अमरीका चाहता है कि वापस अफ़गानिस्तान में आए, ख़ुसूसन पाकिस्तान और सऊदी अरब के मुआहदे के बाद से जो अहम और बड़ी पेशरफ सामने आई है वो अमरीका की वापसी की खबरें हैं। और अमरीका इस टाइम अफ़गानिस्तान से इस मामले पर मुज़ाकरात कर रहा है। क्या ये मुज़ाकरात किसी नतीजे की तरफ जाएंगे, इस पर बात करेंगे। और अगर अमरीका की इस तरफ वापसी होती है तो इसके क्या नताइज निकल सकते हैं। अमरीका कह रहा है कि अफ़गानिस्तान बगराम एयर बेस के कुछ फासले पर चाइना जो है अपने न्यूक्लियर हथियार तैयार कर रहा है। अमरीका की जानिब से ये भी कहा जा रहा है कि वो खित्ते की सूरत हाल मॉनिटर करना चाहता है। ख़ुसूसन पाक सऊदिया मुआहदा जो है वो दुनिया की तवज्जो का मरकज़ इस टाइम बना हुआ है। इस पर डिबेट हो रही है। इन्हीं तमाम बातों पर आज जो है डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान के लेंस से अगर देखा जाए तो ये कितनी अहम डेवलपमेंट है। दूसरी अहम स्टोरी पाक भारत टाकरा। नाज़रीन, आज एक दफ़ा फिर पाकिस्तान अपने रवायती हरीफ से मैच खेल रहा है। क्या ये मैच जीत सकेंगे? मिडल ऑर्डर जो है हमारा मुकम्मल तौर पर कोलैप्स कर जाता है। पांच ओपनिंग बैट्समैन इसमें खिलाए गए हैं और रेफरी के हवाले से पाकिस्तान ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया था, जिसके बाद आपने देखा कि खबरें बनी, पाकिस्तान टीम ने जाने से इनकार कर दिया, लेकिन फिर पाकिस्तान टीम ने रजामंदी का इजहार किया। आज बड़ी इंपॉर्टेंस का हामिल है पाक भारत टाकरा और ख़ुसूसन इसमें वही रेफरी फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं जो पिछले मैच में दे रहे थे, लेकिन उन्होंने माजरत कर ली थी। इस पर भी बात करेंगे। पाक सऊदिया मुआहदा हुआ है, इसके बाद अमरीका जो है वापसी चाह रहा है खित्ते में। किस तरह से देख रहे हैं वो इस डेवलपमेंट को? नाज़रीन, हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद अली दुरानी साहब ने, सीनियर पॉलिटिशियन। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली दुरानी साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सबसे बड़ी डेवलपमेंट, अमरीका खित्ते में वापसी चाहता है, साथ ही हमारा सऊदी अरब से डिफेंस मुआहदा भी हुआ है। ये जो तब्दीलियां चल रही हैं, ये अचानक से डेवलपमेंट्स चल रही हैं, क्या समझते हैं आप ये कितनी इंपॉर्टेंट हैं और क्या फ़र्क डालेंगी पाकिस्तान के अंदर? अंदरूनी मामलात, दाखिली मामलात की बात की जाए तो वो किस तरह से आप देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जो इस वक्त तक डेवलपमेंट्स हो रही हैं, बिलखसूस मिडिल ईस्ट वाली जो डेवलपमेंट है, सऊदी अरब और पाकिस्तान वाली डेवलपमेंट की एक बहुत ही पॉजिटिव डेवलपमेंट है, लॉन्ग अवेटेड डेवलपमेंट है। और इसके मैं समझता हूँ कि जो रीसेंट इंडिया और पाकिस्तान का मार्का हक का जो एक पाकिस्तानी कौम ने और पाकिस्तान की अफवाज ने जो एक जिसे कहते हैं एक अचीवमेंट और अल्लाह की मेहरबानी से एक कामयाबी हासिल की है, अब वो दुनिया के अंदर एक्नॉलेज भी हो रही है। और मुस्लिम वर्ल्ड जो है, जो पाकिस्तान का हकीकी मुकाम है, वो उसको वापस भी देना चाह रही है और देना पड़ भी रहा है। और उसके लिए पाकिस्तान यकीनी तौर पे क्वालिफाई भी कर रहा है। और पाकिस्तान की मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के इंजीनियर्स, पाकिस्तान के साइंसदान, पाकिस्तान की अफवाज और पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान की मिडिल क्लास और पाकिस्तान के आम लोग जो हैं, ये दुनिया का एक असासा है और इसके बारे में मेरी कोई दूसरी राय नहीं है। और वो हमेशा साबित करते हैं इस चीज को और अब दोबारा उन्होंने साबित किया है। लिहाजा अब जो उसके बाद की जो डेवलपमेंट्स हैं वो आप देख लेंगे इस पूरे मिडिल ईस्ट के अंदर और एशिया के इस गोशे के अंदर जो है, पाकिस्तान और टर्की दो ऐसे कौमें हैं और इसमें ईरान को भी शामिल कर लें कि जो इस पूरे खित्ते का मान है। और पाकिस्तान जो है वो तो एक किस्म का मशरिक और मगरिब के दरमियान, मिडिल ईस्ट और एशिया के दरमियान जो है एक ऐसा ब्रिज है जो कि सुपर पावर्स को भी आपस में कनेक्ट करता रहा है। और अब जो है वो जो इकोनॉमिक पावर्स हैं उनकी इकोनॉमिक प्रोटेक्शन का एक जरिया बन रहा है। और ये मेरा ख्याल है कि ये एक बहुत बड़ी पाकिस्तान की एक ताजीम है जो इसकी कुर्बानियों और इसकी अचीवमेंट्स की वजह से पाकिस्तान। दुरानी साहब, एक्सटर्नली तो हमें पता है कि हम सिफारती मास पे बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, जिसकी वजह से ये मुआहदा हुआ, मुल्क के लिए बड़ा अच्छा है मुआहदा। इंटरनली अगर देखें तो आप क्या समझते हैं इस मुआहदे से कितनी तकवीत मिलेगी इस हुकूमत को? देखें, इस हुकूमत को जहां तक इस वक्त जो काम करने वाले हैं वो तो ये है कि इस हुकूमत को चाहिए कि वो फौरी तौर पे
सऊदी अरब, कतर और मिडिल ईस्ट के अंदर जो है मैक्सिमम इंडियन जो वहाँ पे डिप्लॉयमेंट्स हैं, जो वहाँ पे लोगों की प्लेसमेंट्स हुई है अहम बिजनेस और दूसरे कंसर्न्स के अंदर, उनकी रिप्लेसमेंट के तौर पे वो पाकिस्तानियों को मार्केट करें और पाकिस्तानियों को वहां लेके जाएं। साथ ही साथ ये है कि जो पाकिस्तान के रिटायर्ड फौजी हैं उनके लिए एक स्पेशल यूनिट फोर्स बनानी चाहिए जो कि वहाँ वहाँ की हिफाजत के लिए जो है ये फोर्स बाकायदा तौर पे एक इंटीग्रेट करे पूरे मिडिल ईस्ट के सिक्योरिटी और डिफेंस के साथ। साथ ही साथ जो है दीगर जो अमूर हैं, जो फाइनेंशियल पाकिस्तान के बैकलॉग्स हैं, उनको क्लियर करने में इसको एक किरदार अदा करना चाहिए। लेकिन जो बात अब आप कर रहे हैं वो बहुत अहम बात है कि इस वक्त हमें देखिए, हमारी अफवाज ने, हमारी जो अवाम ने और हमारे सिक्योरिटी जो डिपार्टमेंट्स हैं उन्होंने वो सब कुछ कर दिया। देखिए, आप दुनिया के अंदर पाकिस्तान के बारे में बहुत कहा करते जाता था कि जी ये तो एक सिक्योरिटी स्टेट बना दी गई है, ये तो वेलफेयर स्टेट होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, बहुत बातें की हैं माजी में भी लोगों ने, सबने। लेकिन मेरा हमेशा से यही एक रहा है कि जनाब, आपकी जो ताकत है उसके खिलाफ आप क्यों बोलते हैं, ये आपके एसेट है। अब आ जाए आप अपनी पॉलिटिक्स की तरफ। इस वक्त हमारा सबसे बड़ा इश्यू गवर्नेंस का है और गवर्नेंस का ये वो इश्यू है जिसकी वजह से आज हम दहशतगर्दी से भी मुसलसल हमें टकराना पड़ रहा है। और हमारे दुरानी साहब, इस तमाम मामले में आपकी ही बात से एक सप्लीमेंट्री क्वेश्चन, क्या आप समझते हैं कि वो जो तसलसल की बातें हो रही थी, सिस्टम का तसलसल बड़ा ज़रूरी है? बैरूनी तौर पर जो भी मुआहिदा किया जाता है, ज़ाहिर बात है वो उस हुकूमत के साथ होता है, ट्रस्ट वर्दी लोगों के साथ होता है, जामिन बेशक उसकी रियासत होती है, लेकिन बड़ा रोल होता है उन लोगों का जो कि वो मुआहिदा करा रहे होते हैं। डू यू थिंक सो कि इसका इम्पैक्ट होता है इंटरनल पॉलिटिक्स पर भी और इंटरनल कॉन्टिन्यूएशन पे भी? देखें, इंटरनल कॉन्टिन्यूएशन जो है हमारी, देखें इस वक्त आपने एक हुकूमत ने एक हाइब्रिड गवर्नमेंट की अनाउंसमेंट की हुई है कि जी ये एक हाइब्रिड गवर्नमेंट से उनका मुराद ये है कि एस्टैब्लिशमेंट और जो इस वक्त की हुकूमत वक्त है वो मिल के हुकूमत को चला रहे हैं और एक दूसरे जो हमने माजी में एक वन पेज का नाम था उसको अब आपने हाइब्रिड का नाम दे दिया है। अब मेरा इसमें यह है कि ये जो मुआहिदे हो रहे हैं इनसे ज़ाहिरी तौर पे तो तक़वियत मिल रही है, डेफिनेटली हुकूमत को भी मिल रही है और इस्टेब्लिशमेंट को भी मिल रही है, लेकिन असल जो कंटिन्यूशन और जो इस्तेहकाम है वो उस वक्त आएगा जब आप परफॉर्म करेंगे। बारहा आर्मी चीफ कह चुके हैं कि जी हमारा जो इस वक्त सिक्योरिटी का एक वो है लैश बैक है या हमारे जो सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं उसमें हम बैड गवर्नेंस की कीमत जो है अपने जवानों के खून से अदा कर रहे हैं, पहला सब जवाब। दूसरी तरफ ये है कि आपने वॉर मशीन के अंदर इतना आउट ग्रो किया है, लेकिन इकोनॉमी की हैंडलिंग में और पाकिस्तान की इकोनॉमी को स्टेबलाइज करने में आपकी जो करप्शन है और आपकी जो मिस हैंडलिंग ऑफ द सिचुएशन है उसकी वजह से आप ग्रो नहीं कर पा रहे। और उसका रिजल्ट ये होता है कि जब जवानों की कुर्बानियां जो हैं जब वो इनकैश होके आती हैं तो वो फिर मुल्क से बाहर चली जाती हैं और मुल्क को उसके वसाइल मिलते नहीं। अभी आप देख लें फ्लड का कितना बड़ा हम एक जिसे कहते हैं कि एक सानिया हम इस वक्त फेस कर रहे हैं और उसके लिए बहुत सी पब्लिक की शिकायत हैं, परफॉर्मेंस के ऊपर बहुत सी शिकायत हैं हुकूमत की। अब जो उसके लिए एड आएगी वो कितनी उन पे लगेगी ये भी एक बहुत बड़ा सवाल होगा। लिहाजा मेरा ये मानना है कि इस वक्त, और तीसरी बात ये भी है कि आप एक पेज पे तो आ जाते हैं लेकिन जब आपको परफॉर्म करने के लिए कहा जाता है हुकूमतों को तो वो लड़ाई शुरू कर देती है। जब किसी को, अब आज अगर आप सिंध गवर्नमेंट को उसकी करप्शन के ऊपर चेक करेंगे तो कल वो कहेंगे जी हमारे सियासी हकूक जो है वो मुतासिर हो रहे हैं। आज जो है आप वहाँ का जो सिस्टम जिसे कहते हैं आप आज उसको क्वेश्चन करें, सारा वहाँ का बिजनेसमैन, वहाँ की जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं वो चीख से चिल्लाते फिर रहे हैं कि जी हमारे साथ बहुत जुल्म हो रहा है। आज आप उसको थोड़ा टाइट करना शुरू करें तो जनाब सारा आपका जो सिस्टम है उसको डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की जाएगी। तो मैं ये समझता हूँ कि जो इस वक्त तसलसल
नसीब हुआ है, ये तसलसल सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तान की अफवाज की परफॉर्मेंस का मरहून मिन्नत है। अगर इस अचीवमेंट को हुकूमत ने अपनी अचीवमेंट बनाना है तो उन्हें भी परफॉर्म करना पड़ेगा, उन्हें भी लेकिन दुरानी साहब, मसला तो ये है, वो कहते हैं कि हमारी कोई रिप्लेसमेंट है ही नहीं, तो हमें किस चीज का डर है? हाँ, देखें जी, रिप्लेसमेंट तो फिरौन की भी नहीं थी, ठीक है ना जी। रिप्लेसमेंट तो कारून की भी नहीं थी, रिप्लेसमेंट तो जो इक़्तिदार पे बैठा होता है उसकी होती नहीं है, और वो तो कब्रिस्तान भरा पड़ा है रिप्लेसमेंट्स की कहानियों से। तो मतलब ये है कि इस वक्त की रिप्लेसमेंट तो पब्लिक में तो रिप्लेस हुई हुई है, बंदे जाए ना वोट लें। मतलब इस वक्त जो इन्हें सहारा मिल रहा है वो सिर्फ और सिर्फ मुल्क की फोर्सेस और मुल्क की दिफा करने वाली कुव्वतें और मुल्क Sir, के they are saying as long as establishment is engaged with PTI, we have the opportunity, हम उसको कैश कर रहे हैं। हाँ, देखें जी, उनका ये ख्याल है, लेकिन मेरी इसके बारे में शुरू से एक राय है कि अगर इन्होंने अवाम के अंदर अपनी मकबूलियत को रेस्टोर ना किया, अगर हुकूमत ने अवाम के अंदर अपनी हैसियत को बहाल ना किया, तो किसी भी एस्टैब्लिशमेंट के लिए बड़ा मुश्किल होता है कि वो डेड वेट को कंधे पे उठा के फिरती रहे। और इवन पूरी दुनिया, अभी क्या हुआ है, जो रिपोर्ट्स लीक हो रही हैं मतलब दुनिया के अंदर इलेक्शंस के बारे में, जो इनकी अदरवाइज भी हमें जितने भी फीडबैक्स आते हैं इनकी परफॉर्मेंस के ऊपर और इनके बाहर के मामलात के ऊपर, उसके अंदर देयर आर सो मेनी क्वेश्चंस बीइंग रेज्ड। तो इस लिहाज से मैं ये समझता हूं कि हुकूमत को अपनी वेज को मेंड करना पड़ेगा, उन्हें अपनी परफॉर्मेंस, देखिए अभी पूरा खानदान जो है वो मुल्क से चला जाता है और बाहर जाके जो है वो ऐसे फिर जरा सी शर्मिंदगी भी महसूस नहीं होती कि वी कम फ्रॉम अ डेमोक्रेटिक कंट्री जिसके अंदर जमहूरियत है। पाकिस्तान जमहूरियत का एक आउटकम है। पाकिस्तान इस वक्त तो इन पार्टियों से ज्यादा फौज के अंदर जमहूरियत है हकीकत में, अगर आप देखें। मतलब एक निजाम है, अकाउंटेबिलिटी का एक निजाम है, प्रमोशंस का, सिस्टम्स का, इंडक्शंस का एक निजाम है। इधर इंडक्शन का क्या निजाम है, जो बच्चा पैदा हो गया, पैदा होते ही जो है वो अगला वजीर आजम उसको आपने बना दिया, तो ये तो कोई जमहूरियत नहीं है। फिर उसको कंधे में उठा के गवर्नेंस साइंस की बात कर रहे हैं। गवर्नेंस साइंस साइड जो है वो जाहिर बात है कि उस पर लैप्सेस हैं, नहीं परफॉर्म करी। जुडिशल साइड भी हमें परफॉर्म करती हुई नजर नहीं आ रही है। जुडिशल साइड पे क्या कुछ हो रहा है वो भी आपके सामने है। हाई कोर्ट का बैकआउट हो रहा है, हाई कोर्ट जजेस सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, तो ऐसे में आपको लग रहा है कि कोई बड़ी मूवमेंट, जुडिशल मूवमेंट उठ सकती है? देखें जी, मेरा तो इस वक्त ये ख्वाहिश है कि पाकिस्तान को इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए जो है एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की तरफ लेके जाया जाए। मैं पिछले 2.5 साल से इसी स्टेबिलिटी के लिए, आप लोग ही हैं हमारा तो एक किस्म का जरिया, जिनके जरिए हम अपनी बात पब्लिक को भी पहुंचाते हैं, हर जगह पहुंचाते हैं। मैं इसके लिए मुसलसल काम कर रहा हूं, लेकिन अफसोस इस चीज पे है कि हमारे जो हुक्मरान हैं वो समझते हैं कि उनकी कामयाबी इसमें है, जो आपने कहा कि किसी तरह अपोजिशन को और एस्टैब्लिशमेंट को आपस में टकराओ और टकराई रखो, और इस टकराव के लिए उन्होंने जुडिशरी को भी मुकम्मल तौर पे सबवर्ट कर दिया ताकि इस टकराव के अंदर कहीं कोई बैलेंसिंग फोर्स ना आ जाए जो इस टकराव को एड्रेस करना शुरू कर दे। मतलब वो अब 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो है उन्होंने पूरे के पूरे आइन का, पार्लियामेंट का और पूरे सिस्टम ऑफ गवर्नेंस का उन्होंने जनाजा निकाल के रख दिया, क्योंकि सिस्टम ऑफ गवर्नेंस जो है वो जुडिशरी के बगैर नहीं चल सकता। ये सब कुछ उन्होंने कर दिया, और अब मतलब वो एक ही उनकी कोशिश होती है कि किसी तरह से इस मुल्क के अंदर अपोजिशन नाम की कोई चीज हमारे पे उंगली उठाने वाला। अभी क्या हो रहा है फ्लड के अंदर कि मतलब मीडिया के लोगों को अवाम की मिजरी बयान करने से भी रोका जाता है कि ये भी तुमने नहीं करा। मतलब ये जो सिचुएशन है, ऐसी सिचुएशन जो होती है, ये मुल्क को बहुत बड़ा टोल देती है। और मैं ये समझता हूं कि अगर इसको हुकूमत ने एड्रेस कर लिया अपनी इस खामी को और अपोजिशन के साथ बातचीत के जरिए आगे बढ़ने के लिए एक रास्ते निकाल लिए, तो मुल्क की बेहतरी होगी। वरना एस्टैब्लिशमेंट के लिए इनका डेड वेट उठाना बड़ा मुश्किल होगा। अब तक की जो अचीवमेंट्स हुई हैं मिडिल ईस्ट के अंदर,
امریکہ کی جو لمیٹنگ فیکٹرز ہیں اور جو ہمارے آس پاس کے چیلنجز ہیں وہ ہم سے بہت کچھ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اگر اب ہم حکومت نے کتنا پرفارم ڈیلیور نہیں کر کیا تو اسٹیبلشمنٹ کے لیے اس کا ویٹ اٹھانا بڑا مشکل ہو جائے گا. درانی صاحب اپنی رائے سے آگاہ کر رہے تھے. ناظرین پروگرام سے بریک شامل کریں گے. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک, اور بریک کے بعد ہمارے خالد چشتی صاحب جوائن کریں گے اور خالد چشتی صاحب سے پوچھیں گے بگرام ایئر بیس جو افغانستان کی جانب سے مانگا جا رہا ہے اس کے کیا نتائج نکل سکتے ہیں. آپ کہیں مت جائیے گا, ایک چھوٹے سے بریک کے بعد حاضر خدمت ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. بات کریں گے کہ امریکہ کس طرح سے دھمکیاں دے رہا ہے اور کہہ رہا ہے افغانستان نے اگر ہمیں بگرام ایئر بیس نہیں دی تو پھر نتائج جو ہیں اس کے سنگین ہوں گے. امریکہ مذاکرات بھی کر رہا ہے. کیا بنے گا اس مذاکرات کا؟ کیا امریکی واپسی ہوگی دوبارہ افغانستان پہ؟ ان سب پہ بات کرنے کے لیے خالد چشتی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, دفاعی تجزیہ کار. بہت شکریہ خالد صاحب ہمیں پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. بگ ڈیولپمنٹ جس طرح سے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے الفاظ ہیں, جس طرح سے ٹویٹ کی گئی ہے, جس طرح سے صحافیوں کو جواب دیا گیا ہے, لگ رہا ہے کہ یو ایس ایگریسولی اسے پرسیو کر رہا ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ, کیا ہوگا؟ بہت شکریہ قمر صاحب, آپ نے مجھے انوائٹ کیا. دیکھیے, امریکہ کو یہ ریلائز ہوا ہے کہ اوور اے پیریڈ آف ٹائم چائنا بہت پاورفل ہو گیا ہے. رشیا اس طرح اس کی بات نہیں سن رہا ہے جس طرح وہ چاہ رہا تھا کہ اس کے سنے. اب اسرائیل کی آپ نے دیکھا ریجنل ہیجمنی قائم کرنے کی پوری کوشش ہے, نہ صرف مڈل ایسٹ بلکہ اس سے باہر بھی. تو اس کمبینیشن میں جو ایک اس کے پاس فٹ ہولڈ یا فٹ پرنٹ اس کو چاہیے, وہ بلگرام بہت زبردست جگہ ہے جغرافیکلی لوکیشن کی وجہ سے. اور آپ کے ویورز کو بتاتا چلوں کہ یہ 1950s اور 70s میں یہ اس وقت سوویت یونین کی مدد سے افغانستان میں یہ ایک بیس ڈیولپ کیا گیا تھا. بہت زیادہ اس کا انفراسٹرکچر ہے. پھر سوویت یونین خود آ گیا تو اس نے یہ استعمال کیا. جب طالبان کی جو موجودہ حکومت ہے اس سے پہلے امریکہ کی وہاں پہ کنٹرول تھا, تو اس وقت یہ مین ملٹری ایکٹیویٹیز کا, خاص طور پر ایویشن کا, انٹیلیجنس کا, ڈیٹا گیدرنگ کا وہ ہب تھا یہ ایئر بیس. تو جب طالبان نے حکومت سنبھالی ہے تو یہ ایمیکیبلی ایک قسم کا ہینڈ اوور کیا گیا تھا بیس طالبان. فائٹ نہیں ہوئی تھی, کوئی کامبیٹ کو کیپچر نہیں کیا تھا طالبان نے. تو امریکہ اس کو اب یہ کلیم کرنا چاہتا ہے کہ کیونکہ یہ میرا فٹ ہولڈ تھا اور میں نے آپ کو بیس دیا تھا تو میرا رائٹ ہے اس پر واپس لینے کا جب بھی میں چاہوں گا. تو اس کا فائدہ کیا امریکہ کو ہوگا؟ وہ کہہ رہے ہیں, آپ نے پڑھا ہوگا کہ 1 گھنٹہ دور نیوکلیر انسٹالیشنز ہے چائنا کی, وہاں سے یوکرین جو رشیا ہے وہ وار واچ ہو سکتی ہے, طالبان پر نظر ہو سکتی ہے, ایران کو انڈر چیک رکھا جا سکتا ہے. سو مچ ہو کہ پاکستان پر بڑی ویزیبلٹی بنتی ہے اس جیوگرافیکل لوکیشن کی وجہ سے. تو یہ آنے والے وقتوں میں دیکھیے, مجھے لگتا ہے امریکہ سیریس ہوگا, بیکاز یہ بڑی اسٹریٹجیکلی امپورٹنٹ لوکیشن ہے. اور امریکہ کا یہاں ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس پورے ایریا پر ہندوستان اور ملا کر افغانستان, پاکستان, ایران, رشیا, چائنا اور یہ سارے ملکوں پر اس کا ایک فٹ پرنٹ بھی ہو جائے گا اور نظر بھی رکھی جا سکے گی. چشتی صاحب, جب امریکہ یہ چھوڑ کر جا رہا تھا تو امریکہ کہہ رہا تھا کہ ہم غلط جنگ میں گھسے تھے, اور ٹرمپ صاحب کے بھی یہ الفاظ تھے کہ ہمیں اس سے نکلنا ہے, ہمارا کوئی یہاں سے تعلق نہیں ہے, ہمارے فوجی مارے جا رہے ہیں, لوگوں کے ٹیکس پیئر منی لگ رہی ہے. اور اب دوبارہ سے اس کی واپسی, اسے کرٹیسائز تو امریکہ کے اندر بھرپور کیا جائے گا. کرٹیسائز نہیں, دیکھیے امریکہ ہمیشہ جو سو کالڈ اپنی نیشنل انٹرسٹ کا لفظ یوز کر کے وہ اپنے لوگوں کو بھی چپ کرا دیتا ہے. آپ نے پچھلے 3-4 دہائیوں میں دیکھا عراق میں کتنی انویژن ہوئی, لیبیا میں ہوئی, سیریا میں ہوئی, کہاں پورے ریجن میں انسٹیبلٹی رہی, بہت زیادہ جنگیں لڑی گئیں, اور امریکہ کی شے پر لڑی گئیں یا آشیرواد سے لڑی گئیں یا امریکہ نے خود لڑی. یہ 3 ہی کیٹیگریز میں ڈال سکتا ہوں ساری جنگیں جو ہوئی ہیں. تو پھر اپنے لوگوں کو وہ امریکن جو ڈومیننس ہے ریجنل, اور وہ سوویت یونین پہلے ہوتا تھا اور اب رشیا کے نام سے اور چائنا کی ہیجمنی سے ڈرا کر وہ لوگوں کو خاموش کرانے میں جلدی کامیاب ہو جاتے ہیں. میں ابھی 1.5 مہینہ پہلے امریکہ میں ہی تھا, اور وہاں پہ میں نے یہی دیکھا کہ وہاں پہ ظاہر ہے لوگ چاہتے ہیں کہ انصاف ہو, امریکن لوگ نہیں چاہتے کہ جنگیں ہوں, لیکن ان کی لیڈرشپ بعض دفعہ ایسا ہیجان خیزی کریٹ کر دیتی ہے. اور آپ کوئکلی ریکال کریں صدام حسین کا زمانہ, وہ زمانہ یاد کریں جب کہا جاتا تھا کہ صدام حسین کے پاس ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن ہے, اور کولن پاول جو فارن منسٹر تھے اس وقت امریکہ کے, انہوں نے کہا تھا کہ عراق سے اگر میزائل وہ چلائے گا تو 40 منٹ میں واشنگٹن ہٹ ہو جائے گا. یعنی وہ ایک نیریٹو یا بیانیہ ایسا بیچنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں کہ لوگوں کو انسیکیورٹی پیدا کر دیتے ہیں کہ اگر ہم نے یہ نہ لیا یا نہ قدم لیا یا اس فوج کو نہ نیوٹرلائز کیا
تو دیکھیں وہ کہاں گئے ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن، اور کہاں گیا 40 منٹ کا وہ اٹیک جو صدام حسین نے کرنا تھا واشنگٹن پر. اور اتفاق سے ان دنوں بھی میں امریکہ گیا ہوا تھا، جب میں ایک ایئر فورس میں ہوتے ہوئے اپنے کورس کر گیا تھا، تو میں نے ان سے کہا تھا کہ آپ پھر ریپیٹڈلی اٹیک کرتے ہیں اور بعد میں ڈینائی کرتے ہیں. تو اس وقت انہوں نے مجھے سامنے آفیسرز نے کہا، سینئر آفیشلز اور فورن آفس کے لوگوں نے، کہ نہیں جی اس دفعہ جو ہے ویپن آف ماس ڈسٹرکشن بڑے جینونلی ہیں، اس دفعہ اوریجنل ہے، کوئی ہم جینی کریٹ نہیں کر رہے، کوئی ہم ماحول نہیں بنا رہے. کچھ عرصے بعد وہی ہوا جو. تو یہ میں بیک گراؤنڈ اس لیے بتایا آپ کے ویورز کے لیے کہ دیکھیے دنیا میں ایک ریزننگ گھڑی جاتی ہے، اور لوگوں کا کیونکہ نالج نہیں ہوتا تو انفارچونیٹلی وہ مس خالد لیڈ ہو صاحب جاتا ہے. what if this talks fails؟ کیا ہوگا پھر؟ اب میرا خیال ہے فیل نہیں ہوگی. مجھے لگتا ہے کہ افغانستان کے جو طالبان ہیں وہ ہیوج ڈالر کا کوئی ٹرانسفر کریں گے ان کی حق میں، اور ظاہر ہے کہ ون ون سچویشن اس طرح ہے کہ امریکہ کو ایک لوکیشن مل جائے گی، اور افغانستان کی جو اکانومی پہلے ہی اتنی اچھی نہیں ہے اور وہ خود سسٹین کر رہے ہیں، اس کو ایک بوسٹ مل جائے گا. مجھے فیل یہ ہے کہ بٹ ایز آف ناؤ جو اسٹیٹمنٹس آ رہی ہیں افغانستان سے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی صورت نہیں دیں گے. لیٹر آن ڈالر آئیں تو چینج ہو جائے یہ اسٹیٹمنٹ. وہ آپ کی بات قمر صاحب بالکل ٹھیک ہے، لیکن میں ایز اے اسٹوڈنٹ آف اسٹریٹجی یا ایئر پاور یہ کہوں گا کہ یہ بعض دفعہ اپنی نیگوسیشن پرائس یا اپنی نیگوسیشن پوزیشن بہتر کرنے کے لیے بھی استعمال ہوتی ہیں چیزیں، کہ ہم نے یہ بیچنا ہی نہیں ہے. جیسے آپ پلاٹ لینے جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہم نے یہ پلاٹ بیچنا ہی نہیں ہے، تو یہ اس طرح آپ قیمت بڑھاتے جاتے ہیں تو وہ کہتا ہے چلیں پھر سوچ لیتے ہیں. یہ مجھے اس طرح کی سچویشن لگتی ہے. اوور آل اگر ایشیا کی بات کریں، دو ممالک کا آپس میں پیکٹ ہونا، جس میں پاکستان آپ کو پتہ ہے ایک بڑی اہم اسٹریٹجک لوکیشن ہے. واپس امریکہ کا ادھر آنا، قطر میں، گلف میں اگر دیکھیں تو جس طرح سے اسرائیل نے حملہ کیا ہے، ایک ڈاٹس کو کنیکٹ کریں تو ایک بڑی عالمی آپ یہ کہہ سکتے ہیں تحریک لگ رہی ہے. What do you expect؟ دیکھیے یہ ہمارا کیا دھرا نہیں ہے، یہ ایک بریچ آف ٹرسٹ ہوا ہے خاص طور پر عرب ملکوں کے درمیان اور امریکہ کے درمیان. اور عرب ملکوں کو یہ ریئلائزیشن ہوئی ہے کہ اگر امریکہ کو کسی وقت بھی چوز کرنا پڑا بٹوین اس اینڈ اسرائیل تو وہ اسرائیل کو چوز کرے گا. اور یہ ظاہر ہے، میرا ماننا یہ ہے کہ اس وقت مڈل ایسٹ کے ملکوں کو، خاص طور پر قطر کو یا سعودی عرب کو، اور خاص طور پر زیادہ اسپیسیفک سعودی عرب کی بات کرتے ہیں، ان کو جہازوں اور میزائلوں کی ضرورت نہیں ہے. ان کے پاس پیسے بہت ہے خریدنے کے لیے. ان کو کیا چاہیے پاکستان سے؟ یقین اور ٹرسٹ. یہ دو لفظ کہ جب ہمیں ضرورت پڑے گی یہ ملک آئے گا ہمارے پیچھے، یہ امریکہ کی طرح لک دی ادر سائڈ ہمیں بھی کہے گا ٹھیک کہہ رہے ہو، اور ان کو بھی کہے گا تم بھی غلط نہیں کر رہے ہو، اسرائیل کو کہے گا. تو یہ پاکستان کا اس وقت جو یہاں ہونا ہے وہ ٹرسٹ کی بانڈیج ہے. اور آپ جیسے نوجوان ہیں، I'm sure آپ کے ویورز بھی نوجوان ہوں گے، میں ان کی ہسٹری بتاتا چلوں 46 سال پرانی at the cost of repetition. 20th November 1946 I'm sorry 20th November 1979 46 years back. 46 سال پیچھے چلے جائیے تو آپ دیکھیے کہ خانہ کعبہ کر کچھ بدبخت لوگوں نے قبضہ کر لیا تھا، دہشت گردوں نے خانہ کعبہ کے حرمین شریف پر. تو اس وقت انہوں نے قبضہ کیا، وہ جنازوں کی شکل میں جعلی جنازے شو کر کے اس کے اندر ویپن لاتے تھے، بیسمنٹ میں کوریڈورز میں چھپائے جاتے تھے. وہ کئی دن کام ہوتا رہا. پھر اچانک ایک دن وہ سارے 250 کے قریب ٹیررسٹ اکٹھے ہوئے، انہوں نے قبضہ کر لیا خانہ کعبہ پر، اور جو عبادت گزار تھے ان کو ہاسٹیج بنا لیا. تو اس وقت بھی سعودی عرب کی حکومت کو ایک ہی ملک یاد آیا تھا 46 سال پہلے، اور وہ تھی پاکستان آرمی اور پاکستان آرمی کے کمانڈوز. یہاں سے گئے تھے، انہوں نے 15 دن لگائے تھے ان کو کلیئر کرنے میں، کیونکہ اتنی زبردست ہائیڈنگ تھی ان کی، ٹنل سے اٹیک کرنا مشکل تھا، چھپنے کی جگہ بہت انہوں نے بنائی ہوئی تھی. تو 15 دن تک مقابلہ ہوا، ہماری بھی شہادتیں ہوئی تھی اور 250 کو جہنم میں وصل کیا تھا. میں نے ہسٹری سے اس لیے لنک کرنے کی کوشش کی ہے کہ الحمدللہ ہمارا ٹریک ریکارڈ ٹرسٹ کا ہے کہ جب کال کیا جائے گا خاص طور پر حرمین شریف کی سوائل پر تو ہم پہنچیں گے. آپ سمجھتے ہیں اس کے بعد سے ایڈوانسز ہو رہے تھے، قطر پر حملہ کیا گیا، فلسطین کی جو ٹیریٹوریل انٹیگریٹی ہے اس کو کمپرومائز کر کے وہاں پہ فوجیں بھیجی جا رہی ہیں، جو گلف کنٹریز ہیں وہ انسیکیور فیل کر رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ڈیولپمنٹ کچھ رکیں گی یا یہ بڑھتی آپ کو نظر آ رہی ہیں؟ دیکھیے دونوں کوئی بھی سائیڈز جب ایک دوسرے کی طرف بڑھتی ہیں، تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ سے کہا کہ ایک آپ نے پروہیبٹیو پرائس امپوز کرنی ہوتی ہے، آپ نے دشمن سے قیمت مانگنی ہوتی ہے کہ اگر مر پہ حملہ کرو گے، جیسے پاکستان نے ہندوستان سے مانگی تو 2-3 دنوں سے زیادہ جنگ نہیں چلی. آپ ذرا ویژولائز کریں، خدا نہ خواستہ پاک فضائیہ کا رسپانس یہ نہ ہوتا تو آیا جنگ ٹرمپ نے روکنی تھی؟ آ کر انہوں نے کہنا تھا نہیں اس کا کلوز کریں چیپٹر پاکستان کا، خدا نہ خواستہ ایک دفعہ، اور سبق ایسا سکھائیں کہ آئندہ پاکستان ایسی جرت نہ کرے. تو ان عرب ملکوں کو اب بھی چاہیے کہ ان کو ریئلائزیشن کریں، جیسے سعودی عرب نے ویژن کیا ہے کہ اگر کبھی چوائس پڑی امریکہ کو تو آپ کا ساتھ نہیں دے گا.
کیپیسٹی بلڈ کر لینا اور چیز ہوتی ہے اور آپ کا ریزالو اور ہمت کرنا اور امریکہ انیبل نہیں کیا ان لوگوں کو. 15 کلومیٹر دور قطر کا بیس تھا جہاں پر حملہ ہوا ہے حماس کی لیڈرشپ پر. 15 کلومیٹر دور سب سے بڑا بیس امریکہ کا دنیا میں ادھر تھا. اور امریکہ کے 700 میں آپ کو ایک اور ویورز کے لیے بتاتا چلوں ریسرچ کے ساتھ کہ 700 ایئر بیسز دنیا میں امریکہ چلاتا ہے دوسرے ملکوں میں 700 اور سب سے بڑا یہ بیس تھا. اور اگر یہ سب سے بڑا بیس تھا اسی کو پتہ نہیں لگا. ادھر فائٹر جہاز بھی امریکہ کے اسٹیٹ آف دی آرٹ ہیں, ادھر ایئر ڈیفنس سسٹم بھی ہے, ادھر میزائلز بھی ہیں, ادھر ٹرانسپورٹ جہاز بھی ہیں, لیکن پتہ لگا نہیں, لگنے دیا نہیں گیا. تو یہ فرق ہوتا ہے پتہ لگنے میں اور پتہ نہ لگنے دینے میں. تو اب میرا خیال ریئلائزیشن ہے کہ ایلیمنٹ آف انسیکیورٹی ضرور پیدا ہوئی ہے. اللہ کرے ایک اور پاکستان کی طرف نہ آئے لیکن آپس میں یونٹی اور بانڈیج کی طرف بڑھے تو زیادہ ہوگا خطے کی اسٹیبلٹی کے لیے. تھینک یو ویری مچ. چشتی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے. پروگرام میں ایک چھوٹا سا بریک شامل کریں گے. ناوی رائٹ بیک آفٹر دی شارٹ بریک. آپ کہیں مت جائیے گا. ویلکم بیک ناظرین. پاک بھارت ٹاکرے پہ بات کریں گے. پاکستان جو ہے ایک بڑا مقابلہ بھارت کے خلاف لڑ رہا ہے اور اس مقابلے میں کون جیتے گا, کس کی جیت ہوگی. اس سے قبل پاکستان نے جو میچ کھیلا اس میں بڑی غلطیاں کی. کیا آج ہم غلطیوں سے سیکھیں گے؟ اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں عامر نذیر صاحب نے, سابق ٹیسٹ کرکٹر ہیں, ساتھ ہمیں جوائن کیے نسیم راجپوت صاحب نے, اسپورٹس جرنلسٹ. بہت شکریہ آپ دونوں معزز مہمان گرامی کا. ایک دفعہ پھر بڑا ٹاکرا, پاک بھارت ٹاکرا. کیا سمجھتے ہیں؟ پاکستان ہمیشہ سے پریشر لیتا آیا ہے اس میچ کا اور اس کی ہمیں جھلک بھی نظر آتی ہے جب میدان میں ہمارے کھلاڑی اترتے ہیں. عامر نذیر صاحب, آپ سے پہلے جاننا چاہوں گا, ایک نیا سائیکیٹرسٹ ہائر کیا گیا جو کانفیڈنس ہے اس کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے. کیا آج کوئی بہتری کی امید ہے؟ دیکھیں آج کیوں, ہمیشہ بہتری کی امید رکھنی چاہیے. دیکھیں ایکچولی جو ڈاکٹر رکھ رہے ہیں چاہے جو مرضی کر لیں, ابھی جو پریشر ہے نا ہمارے پلیئرز کے اوپر وہ ہے نہ پرفارم کرنے کا. کنٹینیوسلی آپ دیکھ لیں, سائم ایوب 3-4 ڈک کر چکا ہے, حسن نواز نہیں کر پا رہا, سلمان علی آغا کنٹینیو نہیں کر پا رہا. زیادہ پریشر ان کے اور کوئی پریشر نہیں ہے, پرفارم نہیں ہو پا رہا. آپ دیکھیں ٹرائی نیشن سے لے کے آپ ویسٹ انڈیز سے لے کے بنگلہ دیش سیریز لے لیں کہ ہم نے کہاں پہ پرفارم کیا. ہمارے اوپنر نے اوپر میں دیکھیں جاتا ہے کوئی آتا ہے, مڈل آرڈر ہمارا ٹوٹلی جو ہے پرفارم نہیں کر رہا. میرے خیال سے جو میں اب بات کو آگے بڑھائیں گے, بٹ میرے خیال سے جو پریشر ہے وہ نہ پرفارم کرنے کا. ہمارا امید تو ہمیشہ ہوتی ہے اور آج بھی امید یہی ہے کہ پاکستان اچھا کھیلے, پاکستان اچھا کرکٹ اپنے بیٹ اینڈ بال سے ان کو جواب دے. میرا تو یہی ہے جی, اور کچھ نہیں ہے اس پہ. یہ جو پریشر ہے نسیم صاحب, یہ پریشر جو ہے ہم ہینڈل نہیں کر پاتے اور اس کی جو وجوہات ہیں وہ مڈل آرڈر زیادہ تر آپ کو پتہ ہے وجوہات بنتی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مڈل آرڈر کس طرح سے بہتر کیا جا سکتا ہے؟ آج بھی ہم اگر بات کریں تو تقریباً 5-6 تو اوپنر ہی ہمیں لگ رہے ہیں کہ جو مختلف اوقات میں مختلف میچز میں اوپننگ کر چکے ہیں. تو مڈل آرڈر کا ہمیشہ سے مسئلہ رہا ہے پاکستان کے ساتھ, کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیے قمر بھائی, صرف مڈل آرڈر کا مسئلہ نہیں ہے یہاں پہ, مسئلہ آپ کے ٹاپ آرڈر کا سب سے بڑا ہے. وہ اچھا سٹارٹ نہیں دے رہا اور اس کا پریشر آپ کی پوری مڈل آرڈر بیٹنگ پہ آتا ہے. پھر مڈل آرڈر بیٹنگ میں بھی آپ کے پاس کوئی ایسا ایکسپیرینس نہیں ہے. ایون کہ اگر میں کپتان کو دیکھوں تو کپتان وہ رسپانسبلٹی لیتے ہوئے دکھائی نہیں دیے. ایون ان ٹرائی سیریز عامر بھائی صحیح بات کر رہے ہیں کہ اگر اس ایشیا کپ کی بات کریں تو یہاں پر بھی دیکھیں نا, آپ 42 رن انڈیا کے خلاف پاور پلے میں بنا دیتے ہیں, اس کے بعد آپ کے کپتان آتے ہیں جو 12 گیندیں کھیل کے 3 رن بنا کے جاتے ہیں, اور اس دوران میں 4 اوور میں جو پاور پلے کے بعد تھے یعنی کہ 6 سے لے کے 10 تک وہاں ہم صرف 12 رن اسکور کرتے ہیں. وہاں سے ٹیم بیک فٹ پہ چلی جاتی ہے. پریشر تو انڈیا پہ ہونا چاہیے. ہم پہ کس بات کا پریشر ہے؟ 6-0 ہم کر کے بیٹھے, ان کی تو پوری قوم چیخ رہی ہے کہ پاکستان سے نہیں کھیلنا ہے, ان کی اپوزیشن چیخ رہی ہے, ان کے فارمر ٹیسٹ کرکٹرز چیخ رہے ہیں, سب لوگ چیختے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تو انڈیا تو اس پریشر کنڈیشن کے اندر آ کے یہاں کھیلا کہ جو ہم پر نہیں تھی. اس کے باوجود ہم نے وہ پریشر اپنے اوپر لے لیا. ٹاس جیتنے کے بعد ہم نے بیٹنگ کا فیصلہ کیا اور اپنی ٹانگیں خود ہی کاپنا شروع ہو گئی. ہم یہ موقع ان کو دیتے. جب بورڈ پہ آپ کے 130 رن ہوں گے, 137 رن ہوں گے, تو ابھیشیک شرما نے تو نکل کے ہی مارنا ہے, اس نے تو نہیں رکنا, اس نے تو اٹیک ہی کرنا ہے. پھر
تو یہ بڑی ایک امپورٹنٹ صورتحال ہے. پاکستان کو ذرا جگرے کا مظاہرہ کرنا ہے, کوئی دل گردے کا مظاہرہ کرنا ہے, تاکہ پاکستان کرکٹ ٹیم اور ایسا نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں قمر بھائی, اگر آپ پرفارمنس اٹھا کے دیکھیں گے اس ایشیا کپ میں انڈیا کی, وہ پاکستان سے میچ ضرور جیتے ہیں, وہ تینوں میچ ضرور جیتے ہیں, لیکن ایسا نہیں ہے کوئی ان کا انڈیویجول کیپیسٹی میں کھلاڑی کوئی بہت آؤٹ اسٹینڈنگ کا مظاہرہ کر رہا ہے. آپ اگر ان کی بیٹنگ اٹھا کے دیکھیں گے تو چوتھے نمبر پر ان کا ابھیشیک شرما ہے جس کے 99 رن ہیں, لیکن اس سے اوپر آپ دیکھیں گے تو امارات کا وسیم بھی دکھائی دے رہا ہے, اس کے اوپر آپ دیکھیں گے تو نشان کا سری لنکا کا دکھائی دے رہا ہے. وہ چوتھے نمبر پر 3 میچوں میں 99 رن ہے, اور اس کے بعد جو ان کا دوسرے نمبر پہ کامیاب بیٹر ہے وہ تلک ورما ہے جو 20ویں نمبر پر ہے, 28 نمبر پر ہے. اس دوران میں پاکستان کے 4 پلیئرز کی پرفارمنس بیٹنگ ڈپارٹمنٹ میں ان سے زیادہ بہتر ہے. ہمارے فخر زمان جو ہے وہ ان سے اوپر دکھائی دیتے ہیں, ابھیشیک سے نیچے ضرور ہے لیکن وہ 5ویں نمبر پر ہے, ابھیشیک چوتھے نمبر پر ہے. اس کے بعد صاحبزادہ فرحان تلک ورما سے اوپر ہیں, آپ کے حارث کے رن ان سے اوپر ہیں, شاہین شاہ آفریدی نے 64 رن بنا رکھے, تلک ورما کے 60 رن ہیں. تو انڈیویجول کیپیسٹی میں انڈین پلیئرز نے کوئی بڑا پرفارم نہیں کیا. ویئر از بالنگ از کنسرن, ٹاپ پہ ہمیں امارات کا جنید صدیقی دکھائی دے رہا ہے جس کے 9 آؤٹ ہے. دوسرے نمبر پہ کلدیپ یادیو دکھائی دیتا ہے. پاکستان کا سائم ایوب جو ہے وہ 5ویں نمبر پر دکھائی دے رہا ہے, لیکن جو انڈیا کا کلدیپ یادیو کے بعد دوسرے نمبر پر اکشر پٹیل ہے وہ 15ویں نمبر پر ہے. اور پاکستان کے اس دوران میں 3 بالر جو ہیں وہ ان سے بہتر دکھائی دیے ان کی اب تک ایشیا کپ میں پرفارمنس. ہمیں انڈیا کی پرفارمنس اٹھا کے دیکھو, آپ تھوڑا سا بہادر بنو, وہ کر کیا رہے ہیں, ہم بزدلوں کی طرح جا رہے ہیں. نسیم صاحب, باقی جو ٹیمز ہیں ان کے بھی چیئرمین جو ہیں ایسے ہی آ کے ملاقات کرتے ہیں, کیونکہ ظاہری بات ہے ایک چیئرمین نے آپ سے ملاقات کی ہے, اگلے دن آپ کا ایک بہت بڑا میچ ہے. یہ میچ صرف پاکستانی عوام یا بھارتی عوام کے لیے نہیں ہوتا, خود پلیئرز کے لیے بھی بہت بڑا پریشر ہوتا ہے. تو کیا آپ نہیں سمجھتے اس سے پریشر بڑھ جاتا ہے؟ دیکھیں, ہر بڑے میچ سے پہلے ہم نے دیکھا محسن نقوی صاحب ملنے کے لیے جاتے ہیں ٹیم سے, ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے جاتے ہیں. آپ نیو یارک میں بھی وہ ٹیم کو موٹیویٹ کرنے کے لیے گئے تھے, پتہ چلا پاکستان ٹیم 48 گیندیں 48 رن 8 وکٹیں باقی تھی وہ نہیں بنا سکی. پھر اس کے بعد انہوں نے جا کے اور جگہ پہ بھی موٹیویٹ کیا, لیکن جب وہ موٹیویٹ کرنے جاتے ہیں انفارچونیٹلی اگلے دن پاکستان ٹیم میچ کولیپس کر جاتی ہے, میچ ہار جاتی ہے. تو شاید ہو سکتا ہے آپ صحیح کہہ رہے ہو کہ اس کا پریشر پڑ جاتا ہو اضافی, لیکن چیئرمین ٹیم کو موٹیویٹ کرنے گئے, میچ ٹیم ہار رہی ہے, یہ سمجھ میں نہیں آ رہا. لیکن آپ کو بتاؤں آج 21 ستمبر ہے اور 21 ستمبر کی تاریخ پہ پاکستان نے انڈیا سے 2 میچ کھیلے ماضی میں, اور وہ دونوں میچ پاکستان جیت کر آیا ہے. آئی ہوپ سو کہ آج کچھ تھوڑا سا پاکستان کرکٹ ٹیم تھوڑا جگرے کے ساتھ کھیل لے. میں آپ کو بتاؤں کوئی کمی نہیں ہے, صرف جگرے کی کمی ہے. انڈین ٹیم جس پریشر میں کھیل رہی ہے وہ ہاتھ ملانے کو تیار نہیں ہے, وہ آپ کا چہرہ دیکھنے کو تیار نہیں ہے. وہ اتنے وہ جو آپ نے جو 6-0 کیا ہے, نسیم صاحب آپ نے ہاتھ ملانے کی بات کی, عامر صاحب سے پوچھوں گا. اینڈی پائیکرافٹ ہی اس میچ میں بھی ریفری ہیں, پچھلے میچ میں بڑی کنٹروورسی بنی تھی لیکن پھر سے دوبارہ سے وہی ریفری بنے ہیں, 2 کے انہوں نے معذرت کر لی اس تمام معاملے پہ. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا امپیکٹ ہوتا ہے ان چھوٹے چھوٹے جسچرز کا جو کہ بڑے معنی خیز ہوتے ہیں, اسپورٹس مین اسپرٹ بتا رہے ہوتے ہیں میدان میں. بھارت جو کہ روایتی حریف ضرور ہے لیکن وہ کم ظرف ہے, ہمیں نظر آتا ہے, لیکن اس کا بھی آپ کو پتہ ہے کہ امپیکٹ ہوتا ہے. کیا امپیکٹ آپ دیکھتے ہیں؟ کمر میں چھوٹا سا جواب دوں گا, بھی پوزیٹیو رہیں آپ. ہم جو فیلئر ہو رہا ہے, ہمیں جو یہ باتیں جو ہو رہی ہے نا, اس کا بولتا جواب یہ ہے کہ نہ ہمارا بیٹ کام کر رہا ہے نہ ہمارا بول کام کر رہا ہے. جب یہ چیزیں کام کرنے شروع کر دیتے, پھر آپ چھوٹے چھوٹے جو ایکسکیوزز ہیں نا, یہ ہاتھ نہیں ملایا, وہ بائسٹ ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, یہ ساری چیزیں پھر آتی ہے. میرا یہ آپ کو صاحب یہی جواب ہے, آپ جب آپ کا بیٹ اینڈ بال بولے گا, جب آپ 93 کی کیوں بات کرتے ہیں, ہم پرانے ہم یاد وسیم اکرم وقاص انضمام یوسف ان کے نام کیوں لیتے ہیں, کیونکہ
क्योंकि वो परफॉर्मर थे, वो एक दहशत थे। वो पता था कि वकार वसीम भाई लास्ट 10 ओवर्स में या ऊपर के ओवर में आउट कर देंगे, इंजमाम भाई जाके मैच जिता देंगे, शायद फरीदी जाके छक्के मार देगा। ये चीजें थी। मैं जो समझता हूँ आपके सवाल के जवाब में यही कहूंगा कि जब तक आपका बैट एंड बॉल नहीं करेगा, जब आप कंटिन्यूसली अपनी विनिंग टेबल पे नहीं आएंगे बार बार, तो आपको ऐसे एक्सक्यूज के झटके लगते रहेंगे। मगर बी पॉजिटिव, हमें क्रिकेट जो है ना हमेशा ये बड़ी जबरदस्त बात की है आमिर भाई ने। और नसीम साहब, अगर हमारा बैट और बॉल चल रहा हो तो जाहिर बात है इतनी माइनर की हमें कोशिश वो ही नहीं होनी चाहिए, परवाही नहीं होनी चाहिए। जाहिर बात है टीम परफॉर्म कर रही हो, मैच जीत रहे हो, लोग उसके ऊपर ध्यान भी नहीं देते हैं जो कि वहां पे डेवलपमेंट्स हो रही हो। बहरहाल आगे बढ़ते हैं, कोई हमारा ऐसा प्लेयर कोई नहीं है कि जिस पे हम रिलाय कर रहे हैं। आपको पता है कि रिलायंस जो होता है वो जाहिर बात है एक तो टीम का कैप्टन का होता है, उसके बाद पूरी कौम का भी होता है। फरीदी है ना कमर भाई, 2 मैच उसने जिता दिए हैं, आज उसमें भी दिमाग करे, वो आज फिर करके दिखाएगा आपको। नसीम साहब आप क्या कहेंगे इस पे? देखिए कमर भाई, हम हाथ मिलाने नहीं गए, वहां पे क्रिकेट खेलने गए। अगर वो मैच आप जीत गए होते तो क्या हम ये हाथ मिलाने का इतना ज्यादा डिस्कस कर रहे होते? नहीं कर रहे होते, नहीं करते। हमारे जहन में भी नहीं होता कि उन्होंने हाथ नहीं मिलाया। हम तो उल्टा मजाक बढ़ा रहे होते, देखो हाथ भी नहीं मिलाया और उसके बावजूद हमने उनको ठोक दिया जैसे जंग में ठोका था। तो आप असल तो आप मैच हारे हैं यार, आप उसको ना छुपाएं, अपनी खामियों के कराएं। वहां पे हाथ मिलाने नहीं गए। वो कपिल देव ने, मैं उनका इंटरव्यू सुन रहा था, कपिल देव ने कल ये बात कही कि आप पाकिस्तान टीम अच्छा नहीं खेली, पाकिस्तान टीम को मेहनत करनी चाहिए। और ये हाथ मिलाना, ये कोई ऐसा नहीं है कि कोई एक जरूरी होता है कि हाथ मिलाना, वो नहीं मिला रहे, आप भी नहीं मिलाओ। हाथ मिलाना कोई इतना जरूरी नहीं। और सही बात है यार, वो हाथ नहीं मिला रहे तो हमें उनके जानिब हाथ मिलाने की क्या जरूरत है? स्पोर्ट्स को नाज़रीन स्पोर्ट्स ही रहना चाहिए, इसमें पॉलिटिक्स को नहीं आना चाहिए। और पॉलिटिक्स आती है तो ये बर्बाद हो जाती है, जो कि हम देख रहे हैं। प्रोग्राम का नाज़रीन टाइम खत्म हो गया है, फिलहाल के लिए इतना ही। कंबर ज़ैदी को इजाज़त दीजिए। मुअज़्ज़ज़ मेहमान ग्रामी का शुक्रिया। अल्लाह ने के बाद।